अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के लिए नोटों के बल्कि रियाल के मुंह जो है वो खोल दिए हैं। और ये भी आपको बता दूं कि सऊदी अरब पाकिस्तान के कई होटल्स ख़रीदना चाह रहा है जनाब। 10 साला सरमायाकारी का मंसूबा सऊदी अरब को पेश कर दिया गया है। PIA, ज़राअत, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ह्यूमन रिसोर्स, पंजाब में लाइव स्टॉक, मवेशी मंडियों के क़याम, फीड फार्मिंग, ज़री फार्मिंग, चिन्योट में तांबे और लोहे की माइनिंग, दयामीर बादशाह डैम, कोट अद्दू सोलर पार्क, थरकोल, ग्रीन फील्ड मनसूबाजात और फिर सबसे बढ़कर रेकोडिक में सऊदी अरब को सरमायाकारी की पेशकश की गई है। और सऊदी अरब ने इस चीज़ के ऊपर आमादगी ज़ाहिर की है। अब शराइत और तरीक़ाकार SIFC का जो प्लेटफॉर्म है उससे जो है वो तय किया जाएगा। ये पॉलिटिकल सियासत से हटकर पाकिस्तान के लिए बड़ी अच्छी खबर है कि सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की सरबराही में 100 रुकनी जो वफ़द था वो पाकिस्तान पहुंचा। सदर, वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ, वज़ीर ख़ारजा, दीगर आला हुकाम से मुलाकातें की, SIFC की एपेक्स कमेटी के इजलास में शिरकत की और ये फिर तय पाया कि जो मनसूबाजात ऑफ़र कर दिए हैं, जो प्राइवेटाइजेशन है, निजकारी है, उसमें भी सऊदी अरब को कहा गया है कि वो बढ़ चढ़ कर जो है वो हिस्सा ले। ख़ास तौर पर जो PIA एयरपोर्ट्स की निजकारी, इस्लामाबाद में 2 5 स्टार होटल्स में जॉइंट वेंचर की पेशकश की गई है और होटल्स के लिए ज़मीन CDA देगा, सरमायाकारी सऊदी हुकूमत करेगी। वफ़द को मटियारी ट्रांसमिशन लाइन और फर्स्ट वुमेन बैंक में भी सरमायाकारी की पेशकश कर दी गई है। और जो बिजली का तरसीली निज़ाम है इसको बेहतर करना है तो ताकि ये जो बिजली की तरसील तारों के ज़रिए होती है तो उसका वो काफ़ी फरसूदा निज़ाम है, उसको ठीक करना है। उसके अंदर भी सरमायाकारी की जो एक पेशकश है वो सऊदी अरब को की गई है। और अब वज़ीर आज़म जो हैं वो 28-29 अप्रैल को दोबारा सऊदी अरब जा रहे हैं और जिन मुआहदों के ऊपर आज इत्तफाक हुआ है इस पर दस्तखत जो हैं ये 28 या 29 अप्रैल को जो वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम सऊदी अरब में हो रहा है, रियाज़ में हो रहा है, वहाँ पर होंगे। अगर नहीं होते तो जनाब अच्छी खबर ये है कि मई में फिर जो सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म हैं शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे और $7 अरब से ज़्यादा की सरमायाकारी के मुआहदों पर दस्तखत करेंगे। क्योंकि पाकिस्तान की इकानमी, पाकिस्तान की मईशत बहुत ही उसकी हालत पतली है, तो वो उस वजह से इस चीज़ को जो है वो आपके सामने मेरे बयान करने का मकसद ये है कि सियासत से हट कर ये हम बात कर रहे हैं कि क्योंकि पाकिस्तान के कौमी मफाद की बात है, पाकिस्तान के हवाले से चीज़ें जो हैं वो बड़ी अहमियत की हामिल हैं कि जनाब सऊदी अरब जो है पाकिस्तान के साथ न सिर्फ खड़ा हुआ है बल्कि पाकिस्तान की मईशत को सहारा देने के लिए भी तैयार है। और गहरे जो ताल्लुकात बाहमी स्ट्रेटजिक मफादात हैं एक दूसरे के, उसमें इन्होंने कहा कि SIFC का जो प्लेटफार्म है उसके ज़रिए सरमायाकारी का जो अमल है उसको हमवार किया जाएगा, तेज़ किया जाएगा और जो फ़ैसला साजी होगी वो भी तेज़ी से फ़ैसला साजी होगी ताकि जो और फिर IT का शोबा है, कानकनी का शोबा है, उसमें भी जो सऊदी सरमायाकार हैं तो उनको भी कहा गया है कि वो इसमें भी सरमायाकारी लगाएं। और सऊदी वफ़द ने पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की के लिए जो अपना ताउन है पाकिस्तान को उसका वाज़ेह तौर पर जो है वो यकीन जो है वो दिला दिया है। ठीक है जी, ये तो होगी ख़बर पाकिस्तान की मईशत के हवाले से। जिस तरह मैंने आपको बताया कि सदर, वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ और दीगर आला हुकाम के साथ सऊदी वफ़द की मुलाकातें हुई हैं, तो इसमें पाकिस्तान की जो बेहतरी है वो अव्वलीन जो है तरजीह है। अब इसमें हमें
بڑھ چڑھ کر، کیونکہ دیکھیں خیرات اور بھیک کشکول کو توڑنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم انویسٹمنٹ کو اب جو ہے وہ فروغ دیں، اور اسی سے ہی جو ہے وہ معاملات میں جو ہے وہ بہتری آ سکتی ہے۔ ایک تو یہ بات ہوگی۔ اب دوسری طرف آ جائیں، وہ بات ہے جی تحریک انصاف کی۔ تحریک انصاف بھی اب کھل کر جو ہے جی مولانا کے ساتھ چیچو میچو ہو گئی ہے۔ جو مولانا کے ترجمان کی طرف سے بیان دیا گیا تھا اور شیر افضل مروت اور ان کی کلاس لی گئی تھی، تو مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی علی محمد خان، بیرسٹر گوہر اور یہ شیر افضل مروت، تو انہوں نے کہ جناب واضح طور پر یہ کہا کہ حضور والا مولانا فضل الرحمان اگر کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے تو دھاندلی صرف خیبر پختونخوا میں نہیں پورے ملک میں ہوئی ہے۔ تو خیبر پختونخوا میں تو ہماری حکومت ہے، لیکن اگر وہ ہمارے ساتھ مل کر تحریک چلانا چاہتے ہیں تو تحریک چلائیں، لیکن اس طرح وہ نہیں کریں کہ وہ جناب ہم پہ تنقید بھی کریں اور ہمارے ساتھ بھی بیٹھنے کی کوشش کریں۔ تو وہ لائنیں کافی ان کی جو ہے نا وہ خراب ہو گئی ہیں۔ تعاون کی لائنیں جو ہے نا وہ اب لگتا نہیں ہے کہ یہ کوئی بیل منڈے چڑھے گی۔ راستے ان کے جو ہے نا وہ الگ الگ ہی ہمیں جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں، پی ٹی آئی کے اور جے یو آئی فے کے، اور ظاہر ہے وہ نظریات کا بھی معاملہ ہے، پھر وہ بیانیے کا بھی ایشو ہے۔ تو مولانا اپنی تحریک وہ شروع کریں گے تو ابھی ان کے دونوں کے درمیان جو معاملات ہیں وہ کافی حد تک جو ہے وہ اب پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف تک جو ہے وہ آگے ہیں، اور ایک دوسرے سے اب تعاون کی بجائے وہ جو بیان بازی ہوتی ہے نا سیاسی ایک دوسرے کو پر الزامات کے حوالے سے، وہ جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے۔ اور پھر جاتے جاتے آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو آج درخواست تھی جی بشرا بی بی کی کہ بنی گالہ سے ان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، تو یہ درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ خارج کر دی ہے۔ جو شعیب شہین جو وکیل تھے بشرا بی بی کے، وہ پیش ہی نہیں ہوئے۔ میاں گل حسن اورنگزیب نے بڑے زبردست ریمارکس دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب پہلے تو ہمیں آپ بیانیہ دے دینا کہ آپ لوگوں کا بشرا بی بی کو بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقل کرنے کا بیانیہ کیا ہے، کوئی درخواست دے دیں، کیونکہ وہ ایسی انفارمیشن تھی کہ یہ اندرون خانہ یہ کہتے ہیں جی نہیں جی بس ٹھیک ہے جی وہ بنی گالہ ہی ٹھیک ہے۔ تو باہر پھر عمران خان کو اور بشرا بی بی کو خوش کرنے کے لیے تو وہ کہتے ہیں جی نہیں ان کو وہاں پہ منتقل کرے۔ تو پھر انہوں نے کہا جی آپ پہلے بیانیہ بنا لیں، آپ چاہتے کیا ہیں، یہ چوپڑیاں اور نالے دو دو والا حساب جو ہے نا وہ میرے ساتھ نہ کریں۔ تو وہ پیش ہی نہیں ہوئے۔ تو جب وہ پیش نہیں ہوئے تو جج صاحب بڑے پھر ناراض ہوئے، برہم ہوئے۔ تو انہوں نے کہا جی یہ دلچسپی کا عالم ہے کہ وہ اپنی جو موکلہ ہیں وہ اس کو وہ چاہتے ہیں جی ان کی منتقلی ہو، اور وکیل صاحب جو ہیں وہ غیر حاضر ہے، تو انہوں نے درخواست خارج کر دی، اور جب درخواست خارج کر دی تو شعیب شہین صاحب جو ہے وہ عدالت پہنچ گئے، لیکن اس وقت تک جو تھا وہ جج صاحب اپنا فیصلہ جو تھے وہ سنا چکے تھے۔ تو یہ بھی لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی والے بھی نا عمران خان اور وکیل جو ہے نا پی ٹی آئی کے وکلا، یہ بھی عمران خان کے ساتھ اور بشرا بی بی کے ساتھ کوئی نا پنگ پونگ جو ہے نا وہ کھیل رہے ہیں، اور ان کو بیچاروں کو ظاہر ہے مال پانی فیس انہوں نے لینی ہوتی ہے، تو ان کو تو کہتے ہیں جی وہ آج ہم آپ کا بڑا مقدمہ لڑ رہے ہیں، بڑا کیس لڑ رہے ہیں، لیکن اندرون خانہ جو معاملات ہیں وہ تو پھر میں آپ کو بتا ہی دیا کہ وہ اندرون خانہ ان کے اندر چپکلش بھی ہے، ان کے اندر اختلاف بھی ہے، ان کے جناب ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے جو ہیں وہ اب کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ اور پھر جو سیاسی رہنما ہیں اور پی ٹی آئی کی جو اپنے وکیل ہیں، ان کا جو لائنمنٹ ہے وہ ان کی الگ الگ لائنمنٹ ہے، جس کی وجہ سے بہت ساری جو چیزیں ہیں، جو بہت سارے معاملات ہیں پی ٹی آئی کے، وہ پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کس کے ہاتھ میں ہے۔ ہر بندہ یہاں پہ جو ہے وہ لیڈر بنا ہوا ہے۔ تو یہ دو تین ایشوز سے جس کے اوپر آپ کی توجہ چاہیے تھی۔ پاکستان زندہ باد۔